अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज की जो हम रिएक्शन वीडियो लेके आए हैं, यहाँ पे आपने दुनिया में पहले सुना होगा मुख्तलिफ किस्म के जिन्नात होते हैं। हमारे आसपास भी होते हैं, हमारे शहरों में भी होते हैं, हर जगह जिन्नात मौजूद होते हैं। और हमने किस्से कहानियों में और इस तरह की हमने तमाम इन्फॉर्मेशन हमें पहले से ही पता है, मगर हमें ये रिएक्शन वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि जिन्नात के अंदर ही मुख्तलिफ किस्म की कौमें होती हैं, नस्लें होती हैं, उनके अंदर भी अच्छे और बुरे जिन्नात होते हैं। कितने किस्म के होते हैं और इनमें क्या क्या नस्लें होती हैं, तो आए आपको व्लॉग का आगाज करते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरीके की वीडियो होने वाली है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और बेल आइकन पे जरूर क्लिक कर दें। तो आए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जिन्नात एक ऐसी मखलूक है जो इंसान से कबल इस दुनिया में मौजूद थी और आज भी हमारे आस पास ही रहती है, अलबत्ता इंसानी आंख इन्हें देख नहीं पाती। दीन इस्लाम समेत दुनिया के कई दूसरे मज़ाहिब जिन्नात की तख्लीक और इनके वजूद को तस्लीम करते हैं। साइंस जिन्नात को तस्लीम नहीं करती, ताहम वो इनके वजूद से इनकार भी नहीं करती, बल्कि वो इंसानी समझ से बालातर इस मखलूक को डार्क मीटर या डार्क एनर्जी जैसे नाम से जोड़ती है। जबकि कुरान मजीद और इससे कबल नाजिल होने वाली इल्हामी किताबों में जिन्नात का जिक्र जा बजा मिलता है। जिस तरह इंसान मुख्तलिफ नस्लों और कौमों में बटा हुआ है, बिल्कुल इसी तरह जिन्नात भी कई अकसाम के होते हैं। आज की वीडियो में हम आपको जिन्नात की चंद ऐसी अकसाम के बारे में बताएंगे जो हजारों बरस से इस कुर्रे अर्ज पर आबाद हैं। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं हातिफ नामी जिन्नात के बारे में। हातिफ जिन्नात का वो गिरोह है जिसका कोई ज़ाहिरी वजूद नहीं होता, लेकिन इनकी खास बात यह है कि ये मुख्तलिफ किस्म की आवाजें निकालने में माहिर होते हैं। ये ऐसी आवाजें निकालते हैं जो आपकी जानी पहचानी भी हो सकती हैं, जैसा कि आपके रिश्तेदारों या दोस्तों की आवाज। ये जिन्नात जानवरों की मुख्तलिफ आवाजें भी निकाल सकते हैं। ये इंसान को डराने के लिए मुख्तलिफ खौफनाक आवाजें भी निकालते हैं, जैसा कि बार बार हंसने की आवाजें या बार बार ऊंचा ऊंचा रोने की आवाजें। ये जिन्नात इंसान को डराने की खातिर बहुत ऊंचा चिल्लाकर लोगों को इनके नाम से पुकारते हैं। जिन्नात का ये गिरोह अक्सर खुली और वीरान जगहों पर पाया जाता है। नाज़रीन, इस जमीन पर गौल नामी जिन्नात की एक किस्म भी आबाद है। ये जिन्नात की वो जमात है जो कब्रिस्तानों में पाई जाती है। ये कब्रों से इंसानों की हड्डियां और गोश्त निकाल कर खाते हैं। ये कई बार जिंदा इंसानों के आज़ा को भी खा जाते हैं। ये ऐसे कब्रिस्तानों में पाए जाते हैं जो गैर आबाद और बहुत पुराने होते हैं। ये सिर्फ रात को बाहर आते हैं और रात में ही अकेले सफर करने वालों को नजर आते हैं। ये मुसाफिरों को रास्ते से भटका देते हैं। गौल नामी ये जिन्नात अपनी शक्ल भी तब्दील कर सकते हैं, जैसे कोई सांप या कुत्ता वगैरह। इसके अलावा ये औरत या बच्चे की शक्ल भी इख्तियार कर सकते हैं। जिन्नात का ये गिरोह बहुत ज्यादा शैतान और खबीस होता है, जो किसी के साथ हमदर्दी नहीं करता और न ही किसी के साथ दोस्ती करता है। प्यारे साथियों, अगली किस्म सालिस के नाम से जानी जाती है। ये जिन्नात की एक ऐसी किस्म है जो फीमेल यानी जिन्नियों पर मुश्तमिल होती है। ये जिन्नात का एक ऐसा गिरोह है जो बहुत ज्यादा बासलाहियत होता है, क्योंकि ये अपनी शक्ल को बहुत जल्दी और बहुत आसानी से तब्दील कर सकते हैं। ये हर शक्ल इख्तियार कर लेते हैं और खास तौर पर खूबसूरत औरतों की शक्ल इख्तियार करते हैं। इनकी सबसे खास बात यह है कि ये इंसान को बासानी गुमराह कर सकते हैं। ये इतने खतरनाक होते हैं कि इंसानों को नुकसान पहुंचाने के लिए इन्हें मार भी डालते हैं। इस गिरोह के जिन्नात खूबसूरत औरतों की शक्ल में आकर इंसानों से जिस्मानी ताल्लुकात कायम करते हैं और बच्चे भी पैदा करते हैं। बाज औकात जिन्नात औरत की शक्ल में आकर सोए हुए इंसान के साथ जिनसी ताल्लुकात भी कायम कर लेते हैं। तारीख में ऐसे वाकयात की कसरत मिलती है कि जब सालिस नामी जिन्नियों ने किसी इंसान के इश्क में मुब्तला होकर उससे शादी की हो। प्यारे दोस्तों, नस नस भी जिन्नात का एक खतरनाक गिरोह है। ये जिन्नात का एक ऐसा गिरोह है जो शैतानी जिन्नात और इंसान के जिनसी मिलाप के नतीजे में पैदा होते हैं। जब सालिस नामी जिन्नात खूबसूरत औरत की शक्ल में जाहिर होकर किसी इंसान से जिनसी ताल्लुक कायम करते हैं, तो उससे पैदा होने वाले बच्चे को नस नस कहा जाता है। नस नस की शक्ल सूरत के बारे में कहा जाता है कि इंसानों और जिन्नों की नस्ल से एक मखलूक है। ये ज्यादातर इंसानों की तरह नजर आते हैं जो एक पैर से कूद कूद कर चलते हैं। इनकी एक आंख, एक कान, एक हाथ और एक पैर होता है, जैसे किसी इंसान को दरमियान से चीरकर दो टुकड़े कर दिया गया हो। एक पैर होने के बावजूद ये बहुत तेज फुदकते और बहुत तेज चलते हैं।
یہ مخلوق زیادہ تر پانی میں رہتی ہے۔ بعض اوقات یہ باہر نکل کر انسانوں سے بات بھی کرتے ہیں، اور اگر یہ کسی انسان پر قابو پا لیں تو یہ اسے مار بھی ڈالتے ہیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں ہن نامی جنات کی ایک قسم کے بارے میں۔ ہن جنات کی ایک ایسی قسم ہے جو زہریلی آگ کے شعلے سے پیدا کی گئی ہے۔ ان میں کچھ مسلمان ہوتے ہیں اور کچھ غیر مسلم۔ جب اللہ نے فرشتوں کو زمین پر شیاطین جنات کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجا تو ہن کی جماعت نے فرشتوں کے ساتھ مل کر دیگر سرکش جنات کے خلاف ایک بڑی جنگ لڑی تھی۔ اس جماعت کے غیر مسلم جنات ابلیس کی فوج میں شامل ہیں اور اس کے حکم پر تمام اعمال بد انجام دیتے ہیں۔ معزز دوستو، اب آپ کو بتاتے ہیں مارد نامی جنات کے بارے میں۔ مارد جنات کا وہ گروہ ہے جو بہت زیادہ سرکش اور مغرور ہوتے ہیں۔ یہ گروہ اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ نافرمان اور گنہگار ہے۔ مارد نامی اس جنات کے گروہ میں بہت ہی کم جن مسلمان ہیں، جبکہ زیادہ تر غیر مسلم ہیں۔ مارد نامی جنات انتہائی طویل العمر ہوتے ہیں۔ ان کی عمر کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ان کی عمریں ہزاروں سالوں پر محیط ہوتی ہیں۔ ایک حدیث مبارکہ میں درج ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک جن حاضر ہوا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سلام عرض کیا اور کہا کہ میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ کے لیے سلام بھیجا ہے۔ یہ جنات انسانوں سے بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں اور انہیں نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ امام مسلم، امام نسائی اور امام خزیمہ کی بیان کردہ ایک حدیث کے مطابق اس گروہ کی ایک جنی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دوران نماز حملہ کرنا چاہا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سرکش جنی کو مسجد کے ستون کے ساتھ باندھ دیا۔ پیارے دوستو، قرین بھی جنات کے گروہ کے طور پر جانا جاتا ہے۔ قرین جنات کا وہ گروہ ہے جو ہر وقت انسان کے ساتھ رہتا ہے۔ کسی انسان کی پیدائش سے لے کر اس کی موت تک یہ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہر انسان کا قرین اس کا ہمزاد ہوتا ہے، یعنی اس کی شکل اور آواز آپ جیسی ہی ہوگی۔ قرین آپ کی ہر عادت اور آپ کے ہر خفیہ کام سے واقف ہوگا۔ یہی جنات کی وہ قسم ہے جو انسان کے دل میں وسوسے اور بےہودہ خیالات پیدا کرتا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں بیان ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک کے ساتھ جنوں میں اس کا ایک ہم نشین قرین ہے۔ تو صحابہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ کے ساتھ بھی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، لیکن اللہ نے میری مدد فرمائی ہے اور میرا قرین مسلمان ہو گیا ہے، سو وہ مجھے بھلائی کے علاوہ کسی اور چیز کے بارے میں ترغیب نہیں دیتا۔ ایک دن حضرت عبداللہ بن مسعود کا قرین ان کے سامنے ظاہر ہو گیا۔ ان کا قرین ہو بہو عبداللہ بن مسعود جیسا تھا۔ عبداللہ بن مسعود نے اس سے پوچھا کہ تو کون ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں آپ کا ہم نشین یعنی قرین ہوں۔ عبداللہ بن مسعود نے اس سے پوچھا کہ تو اتنا کمزور اور لاغر کیوں ہے؟ اس نے جواب دیا کہ آپ کے نیک اعمال نے مجھے کمزور کر دیا ہے۔ ائمہ کرام کہتے ہیں کہ انسان کے گناہ اور اعمال بد اس کے قرین کو توانا اور مضبوط کر دیتے ہیں، جبکہ نیک اعمال اس کو کمزور بنا دیتے ہیں۔ پیارے ساتھیو، عفریت بھی جنات کی ایک قسم ہے۔ دراصل عفریت عربی زبان میں خبیث اور سرکش کو کہتے ہیں۔ یہ جنات میں سب سے زیادہ طاقتور اور چالاک جنات ہیں، کیونکہ یہ جسمانی طور پر بہت زیادہ طاقتور، قدآور اور دیو ہیکل ہوتے ہیں۔ جنات کے اسی گروہ کو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے قبضے میں دیا تھا، اور آپ علیہ السلام کے حکم سے جنات کی اس جماعت نے ہیکل سلیمانی تعمیر کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان جنات کو اتنا طاقتور بنایا ہے کہ یہ حرکت کے اعتبار سے بہت زیادہ تیز رفتار ہیں۔ اسی گروہ کے ایک جن نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کا دربار برخاست ہونے سے قبل ہی ملکہ بلقیس کا تخت یمن سے بیت المقدس تک لا سکتا ہوں۔ جنات کا یہ گروہ زیادہ تر زمین کے نیچے رہتا ہے۔ یہ جنات زیادہ تر گرم ریگستانوں میں پائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جنات اڑ کر آسمانوں تک جا سکتے ہیں۔ وہاں فرشتوں کی کچھ باتیں کان لگا کر سنتے اور واپس آ کر نجومیوں اور دیگر عاملین کو ان باتوں سے آگاہ کرتے تھے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دنیا میں آمد کے بعد ان جنات کا آسمان میں داخلہ ممنوع کر دیا گیا۔ اب اگر یہ آسمان میں جانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں موجود نگران فرشتہ ان پر آگ کے ایک شعلے سے حملہ کرتا ہے اور یہ جل کر خاکستر ہو جاتے ہیں۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی جنات کی کچھ ایسی اقسام جو مختلف اسلامی مفسرین اور مورخین نے اپنی اپنی کتابوں میں رقم کی ہیں۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ جی فرینڈز، یہ تھی ہماری ریئیکشن ویڈیو
جو جنات کے متعلق تھی. امید کرتے ہیں آپ کو یہ تمام انفارمیشن اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیے گا، اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کر دیے گا. اسی طرح کی آگے آپ کو انفارمیٹیو ویڈیو لاتے رہیں گے. اس ولاگ سے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ڈھیر سارا پیار. اللہ حافظ.